بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ آپ کو ہر مرض سے بچائے، ہر مرض سے شفا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد مبارک ہے کہ جو شخص بارش کا پانی لے کر اس پر 70 بار سورہ فاتحہ، 70 بار قل ہو اللہ احد، 70 بار اور معوذ 3 بار قل اعوذ برب الفلق اور قل اعوذ برب الناس 70 بار پڑھ کر دم کرے، تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے قسم کھا کر ارشاد فرمایا کہ جبرائیل علیہ السلام میرے پاس تشریف لائے اور مجھے خبر دی کہ جو شخص یہ پانی 7 روز تک پیے گا، اللہ سبحانہ وتعالی اس کے جسم سے ہر بیماری دور فرما دے گا اور اسے صحت و عافیت عطا فرمائیں گے. جزاک اللہ.